مہمان خصوصی علی جناب عزت معاف ہندو مسلم اتحاد کے علم بردار علی عزیز نائب وزیر اعلیٰ آنریبل ڈپٹی چیف منسٹر جناب محمود علی صاحب تشریف لائے، ہم ان کا تہ سے استقبال کرتے ہیں، شکریہ ادا کرتے ہیں، ویلکم کیا جاتا ہے تمام خواتین و حضرات کا خیر مقدم ہے، خوش آمدید حیات دے کے چلو، کائنات دے کے چلو، چلو تو سارے زمانے کو ساتھ دے کے چلو، آپ کہتے ہیں حضرت عظیم نائب وزیر اعلیٰ علی جناب محمود علی صاحب حکومت کے بڑائی طرح کی اسکیموں اور پروگراموں پر تفصیلی روشنی ڈالے گا اور ساتھی کے ویمرش اور سی ایم صاحب نے جس طرح کرنٹ کو کنٹرول کیا ہے اس سے پہلے کہیں کوئی بھی حکومت نہیں کر سکے تھے، سی ایم صاحب یہی چاہتے ہیں کہ ہمارا کسان اچھے رہے، ہماری عوام اچھے رہے اور اچھے سے اچھے ریلوے اسکیم ہندوستان میں، اگر کوئی پہلی اسٹیٹ ہے تو تلنگانہ اسٹیٹ ہے جہاں پر 35,000 کروڑ روپئے ویلفیئر اسکیم پر خرچ کیا جاتا ہے، ہماری صحیح بہنوں کو صحیح اضاف کو 1,000 روپئے پینشن دیا جاتا ہے، بیوہ خواتین کو 1,000 روپئے پینشن دیا جاتا ہے، اور اس سمجھ میں سی ایم صاحب نے ویڈیوز کو بھی ویڈیوز کے علاوہ جو لوگ طلاق دیتے ہیں اس کے بعد ان لوگوں کو بھی طلاق شدہ عورتوں کو بھی تفلا شدہ عورتوں کو بھی سی ایم صاحب نے 1,000 روپئے استعفیٰ دینے کا اعلان کیا ہے، تو میں سوال میرے پہلوں سے کہتا ہوں کیونکہ یہ اولڈ سٹی بہت فیمس سٹی ہے، یہاں پر اتنے لوگ خاص طور سے آج یہاں پارک ہوئے ہیں، جو لوگ کسی وجہ سے کوئی وجہ سے پریشان ہے کہ کسی کو وظیفہ نہیں ملتا، آپ کے بچوں کو تعلیم نہیں ملتی، تو آپ ہمارے پاسپورٹ پر اچھا سینسر بھائی صاحب سے ملاقات کیجیے اور ضرور آپ کو ہم لوگوں کی مدد کریں گے، اور ہمارے سی ایم ایک مسئلہ سی ایم ہے، ایسے لوگ دنیا میں بہت کم پیدا ہوتے ہیں جو سب کے بارے میں سوچتے ہیں، لینڈ آرڈر کی بات تھی تلنگانہ بننے سے پہلے بہت سے لوگوں نے پورنیا میڈم کو لے کر لیٹر دیا تھا کہ تلنگانہ مت دیجیے، اگر دیں گے تو گنگا جمنا تہذیب متاثر ہوگی، یہاں پر تعداد ہوں گے، اور ہماری پولیس جس طرح تلنگانہ میں کنٹرول کی ہے اس کی ایک مثال ملتی ہے سارے ہندوستان میں، ہمارا پولیس ڈپارٹمنٹ جو کمر ڈپارٹمنٹ کی دیا ہوں الگ